أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. 5 وقت نماز کی پابندی کیجئے، زبان پر استغفار اور درود شریف کا ورد جاری رکھا کیجئے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آپ کو میرے چینل پر ہر قسم کے قرآنی وظائف اور طب کے نسخے ملیں گے جو زندگی کے مسائل کو حل کرنے میں کام آئیں گے. میری مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. سوال جواب کے لیے کمنٹس کریں. جزاک اللہ. مشکلات سے نجات کے لیے بہت سے وظائف معروف ہیں. ایک آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ آپ سورہ نصر کو حفظ کر لیں. ویسے عام طور پر زیادہ تر مسلمانوں کو یہ یاد ہوتی ہے، جنہیں نہیں ہیں وہ بھی اس کو حفظ کر لیں، کہ اس سورہ مبارکہ میں انسان کے لیے فتوحات کی خوشخبری موجود ہے. اللہ کریم نے فتح یابی اور بندے کو شکر و تسبیح کی ہدایت فرمائی ہے. اس کو رد بلا کے لیے پڑھا جاتا ہے. آپ کو جسمانی اور کاروباری طور پر، بچوں کے رشتوں میں، ملازمت اور امتحانات میں مشکلات کا سامنا ہے تو روزانہ اول و آخر درود پاک اس سورت مبارکہ کو 7 بار پڑھنا معمول بنا لیں. انشاءاللہ العزیز ہر طرح کی مشکلات آسان ہو جائیں گی. یہ بہت مجرب عمل ہے. اللہ تعالی ہمیں اچھی بات کہنے اور سننے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے. آمین. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. آپ اجازت چاہوں گی. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.